عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم شريف سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك الله بارك الله بارك الله بارك الله بارك سيدنا وشري نام النبي نوالا من بارك السلام صلى الله عليه وسلم والسلام عليك رسول الله صلى الله عليه وسلم. رمضان شريف کے حوالے سے چند اشعار پیش کرا سماعت فرمائے. سب کو اداس کر کے سب کو اداس کر کے سب کو اداس کر کے رمضان جا رہا ہے سب کو اداس کر کے رمضان جا رہا ہے سب کو اداس کر کے رمضان جا رہا ہے کہ سب کو سب پہ لوٹا کے اپنا فیضان جا رہا ہے سب پہ لوٹا کے اپنا فیضان جا رہا ہے سب کو اداس کر کے رمضان جا رہا ہے سب پہ لوٹا کے اپنا فیضان جا رہا ہے ارے سر سے ماتر مات کہ آیا تھا گھر ہمارے قسمت ہمارے بن کے آیا تھا گھر ہمارے قسمت ہمارے بن کے آیا تھا گھر ہمارے قسمت ہمارے بن کے آیا قبر ہمارے قسمت ہماری بن کے آیا قبر ہمارے قسمت ہمارے بن کے ارے تو بھیجا تھا جو خدا نے بھیجا تھا جو خدا نے ارے وہ مہمان جا رہا مہمان جا رہا ہے اور ایک دوسرے کے سر سے ماتر میں قسمت سے مل گیا تھا رمضان کا مہینہ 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 تو دل رو پڑا ہے جب سے دل رو پڑا ہے جب سے رمضان جا رہا ہے دل رو پڑا ہے جب سے رمضان جا رہا ہے آخری سر کس طرح سماعت کو مت بخشش کا ذریعہ بنے کے رمضان آ گیا تھا بخشش کا ذریعہ بن کے رمضان آ گیا تھا بخشش کا ذریعہ بن کے رمضان آ گیا تھا کہ بخشش کا ذریعہ بن کے رمضان آ گیا تھا بخشش کا ذریعہ بن کے رمضان آ گیا تھا تو بخشش لوٹات سب پہ بخشش لوٹات سب پہ رمضان جا رہا ہے بخشش لوٹات سب پہ رمضان جا رہا ہے
सबको उदास दर पे रमजान जा रहा है, सब पे लुटा के अपना फैजान जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम।